بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ان العزه لله جميعا هو السميع العليم ناظرین آئی پلس ٹی وی کے ہمارے اس پروگرام میں تسلسل جو چل رہا ہے جن جادو نظر بد شیطان کا مس اور ان کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے کافی ایپیسوڈز آپ لوگ دیکھے ہیں الحمدللہ اور امید کرتا ہوں کہ آگے بھی دیکھیں گے اور علم حاصل ہو رہا ہے قرآن اور صحیح احادیث کا ایسے ایپیسوڈز کے ذریعے سے اور ہمارے دیگر علماء کے ایپیسوڈز کے ذریعے سے الحمدللہ انشاءاللہ کتاب و سنت کے تعلیمات کے مطابق مزید اور آپ کو یہ بتایا جائے گا رقیہ شرعیہ کے سبجیکٹ پر کہ رقیہ کیا کیسے جاتا ہے معالج کیسے کریں اور خود پیشنٹ اور پیشنٹ کے گھر والے رقیہ کیسا کریں وہ انشاءاللہ بتایا جائے گا اللہ رب العالمین کے قرآن میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جو دعائیں ہیں قرآن میں بہت ساری دعائیں ہیں اور پورا قرآن میں کچھ بھی ہم پڑھے کہیں سے بھی انشاءاللہ شفا کی نیت سے تو شفا ملے گی دعائیں جو اس میں ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ یاد کر لیں معالج بھی اور پیشنٹس بھی اور ہر مسلمان اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جو دعائیں ہیں وہ بھی یاد کر لیں جن دعاؤں میں شفا کا ذکر ہے شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں بندے اللہ سے تو کیا کلمات زبان سے ادا کرے وہ دعائیں ہیں احادیث رسول میں وہ یاد کر لیں پڑھیں ترجمے کے ساتھ پڑھیں سمجھتے ہوئے پڑھیں تو انشاءاللہ کیا الفاظ عربی میں ہم ادا کر رہے ہیں اللہ سے ہم کیا مانگ رہے ہیں وہ مانگنے میں اور لطف بڑھ جاتا ہے جب اس کے معنی اور مفہوم کا ہمیں علم ہو تو ناظرین رقیہ شرعیہ کے کرنے کے جواز کے لیے جو دلائل تھے وہ ہم نے آپ کو پچھلے ایپیسوڈ میں بتائے تھے اور راقی کو کیا کرنا چاہیے اور پیشنٹ کو کیا کرنا چاہیے مختصر سے اوصاف بھی ہم بتائے تھے معالج کے اور توکل صرف اللہ پر رکھنا ہے پیشنٹس کو اور معالج کو خود معالج تکبر میں نہیں آنا گھمنڈ فخر میں نہیں آنا کہ میں فلاں رقیہ سیکھا ہوں اور کر رہا ہوں لوگوں کو فائدہ ہو رہا اور پیشنٹ بھی معالج پر عقیدہ نہیں اپنا جمانا چاہیے کہ نہیں یہ شیخ پڑھے تو شفا ملے گی وغیرہ یہ باتیں بھی آئی تھیں علاج بہت آسان ہے معالج بھی کر سکتا ہے خود پیشنٹ بھی پیشنٹ کے گھر والے بھی اگر سمجھ جائیں سبجیکٹ تو کچھ لوگ جنات سے نہیں ڈرتے اور میکسیمم لوگ جنات سے ڈرتے ہیں جو جنات سے نہیں ڈرتے ہیں وہ الحمدللہ اچھے لوگ ہیں اور جو جنات سے ڈرتے ہیں وہ بھی اچھے بن جائیں اور نہ ڈریں اس دلیل کو سنتے ہوئے اور اللہ رب العالمین کی طرف سے مضبوطی مل جائے گی انشاءاللہ اور اگر جنات سے ڈریں گے تو حاوی ہوگا دلیل شاید پچھلی کوئی نشست میں ہم نے سنائے بھی تھے سورہ جن سورہ نمبر 72 قرآن مجید کا آیت نمبر 6 وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا بعض انسان بعض جنات سے پناہ طلب کیا کرنے لگے تو جنات اپنی سرکشی میں اور بڑھ گئے تو جنات سے جو انسان ڈریں گے جنات ان پر حاوی ہو جائیں گے تو جنات سے ڈرنا نہیں ہے سب سے پہلی بات میں ایک معالج ہوں میرے پاس لوگ آتے ہیں اور اپنی کیفیت بیان کرتے ہیں تو اس طریقے سے کہتے ہیں کہ شیخ دیکھیے ایسا کر دے رہا اور خواب میں آ کے ایسا ڈرا دے رہا ہے اور الگ الگ شکلوں میں آ رہا ہے اور پھر گھر میں بھی جو ہے عجیب غریب شکل اختیار کر کے دکھتا ہے کچن میں اور بیڈ روم میں اور وغیرہ وغیرہ
اور پھر ایسا مار رہا ہے یا پھر ایسا کھینچ رہا ہے، ایسا کر رہا ہے، تو یہ الفاظ صحیح نہیں ہیں۔ ایسا کر رہا ہے اور ایسا کر رہا ہے اور ایسا تکلیف دے رہا ہے اور ایسا مار رہا ہے، یہ کہنا غلط ہے۔ اس کو طاقت دلانے کی بات ہے۔ یہ دلیل 4982 غالباً سنن ابی داؤد کی حدیث ہے، اسامہ بن عمیر رضی اللہ عنہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اپنے اونٹ پر چل رہے تھے۔ اسامہ بن عمیر رضی اللہ عنہ کے اونٹ کا پیر پھسلا اور وہ گرے تو ان کو تکلیف ہوئی، تو انہوں نے کہا تعیس الشیطان، برا ہو شیطان کا۔ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، اسامہ رضی اللہ عنہ سے، کہ اے اسامہ، تمہارا یہ کہنا تعیس الشیطان، ہلاک ہو شیطان یا برا ہو شیطان کا کہنا، اس کو خوش کر دیا ہے جن شیطان کو، اور وہ خوشی میں اتنا پھول گیا ہے کہ ایک مثل البیت، ایک گھر کی طرح بن کر کھڑا ہوا ہے اور کہہ رہا ہے بقوتی، ہاں یہ میری قوت کے وجہ سے تم کو یہ تکلیف پہنچی ہے۔ تعیس الشیطان کہنے کی بجائے، یا شیطان ایسا کر رہا ہے، ایسا مار رہا ہے، اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا، یہ تکلیف دے رہا، ایسا کہنے سے بہتر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بسم اللہ کہہ دیتے اپنی اس تکلیف پر، تو شیطان مثل الذباب بن جاتا، یعنی ذباب، مکھی، فلائی بن جاتا، اتنا سکڑ جاتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے سبق ملا۔ تو پیشنٹس جب معالجین سے اپنی کیفیت بیان کر رہے ہیں تو ایسا نہ کہیں کہ جو ہے جن ایسا کر دے رہا، یہ شیطان ایسا تکلیف دے رہا، ایسا ستا رہا، ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ مجھے یہ تکلیف ہو رہی ہے، مجھے ایسا نظر آ رہا ہے، مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے، تو آپ اس کا ذکر نہیں کر رہے ہیں کیفیت سناتے ہوئے کسی معالج کو، یا گھر والوں کو بھی اگر کیفیت سنا رہے تو آپ جو ہے اس کی تعریف نہیں کر رہے، اس کا ذکر ہی نہیں کر رہے، بلکہ بس تکلیف بیان کر رہے، کیفیت بیان کر رہے کہ مجھے یہ ہو رہا ہے، مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے، مجھے ایسا نظر آ رہا ہے، یہ تکلیف ہو رہی ہے، ایسے الفاظ بولے تو شیطان کا ذکر نہیں ہے، اور بسم اللہ کہہ کر بولیں گے تو وہ مثل الذباب بنے گا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے یہ۔ تو معالجین کو یہ سبق دینا چاہیے پیشنٹس کو کہ کیفیت بولنے کا بھی ایک سلیقہ ہے، اس کے مطابق ہی بولیے، شیطان کی تعریف نہ کریے۔ شیطان سے ڈریں گے تو اللہ نے سورہ جن آیت نمبر 6 جو ہم نے بیان کیا، شیطان حاوی ہو جائے گا، انسان شیطان سے ڈرنا ہی نہیں۔ اگر حقیقت دیکھی جائے، کتاب و سنت کی تعلیمات سے سمجھ میں آتا ہے کہ جنات ہم انسانوں سے ڈرتے ہیں، ہم کو نہیں ڈرنا ہے جنات سے، جو ڈرا اس پر مسلط ہو جائے گا، حاوی ہو جائیں گے۔ تو پیشنٹ لوگ علاج کے لیے جب آگے بڑھ رہے ہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ ہم جو شرکیہ عقائد اور اعمال میں اپنی زندگی گزارتے تھے اس سے باہر نکلنا ہے۔ ہم کو قرآن اور حدیث کے مطابق اپنا ایمان و عمل بنانا ہے، پہلی چیز۔ دوسری چیز نمازوں کی پابندی، تیسری چیز اذکار، اس کے بعد قرآن پڑھنا ہے، قرآن سننا ہے۔ رقیہ شرعیہ کا جو آڈیو ہے، رقیہ جو پڑھا ہوا ہے کئی راقی لوگوں کا، اس کو سنتے ہیں۔ کچھ لوگ تو چلتے پھرتے سنتے ہیں، چلتے پھرتے نہیں سننا ہے۔ سورہ عرف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 204، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب کبھی قرات کی جائے قرآن کی، خاموش رہ کر غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اللہ نے کہا، تو ہم کو خاموش رہ کر قرآن غور سے سننا ہے انشاءاللہ۔ تو رقیہ جب کبھی سن رہے پیشنٹس لوگ تو ایئر فون لگا کے، آنکھ بند کر کے ایک جگہ بیٹھ کر غور سے سنیں۔ آنکھ کیوں بند کرنا ہے؟ جسٹ فار کانسنٹریشن پرپز، یعنی کانسنٹریشن ادھر ادھر نہیں ہٹنا، اس لیے آنکھ بند کرنا ہے۔ کوئی اگر آنکھ نہیں بھی بند کرنا چاہ رہا، صرف اور صرف آپ اپنی آنکھیں نیچے رکھیں اور جو ہے صرف خاموشی سے رقیہ سن رہے، بہت اچھی بات ہے الحمدللہ۔ اور ڈسٹربنس کسی چیز کا نہیں ہونا چاہیے رقیہ سنتے ہوئے۔ جب رقیہ سن رہے ہیں، جن شیطان ہے تو ظاہر ہو گیا، تو ایئر فون نکالنے کی کوشش کرے گا، قرآن نہیں سننا چاہے گا کیونکہ قرآن سے اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ ولا یزید الظالمین الا خسارا، اللہ نے قرآن میں سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 82 میں فرما دیا ہے، قرآن سے ظالموں کو زیادہ خسارہ ہوتا ہے۔ تو اس وقت روک دینا نہیں چاہیے پیشنٹس کے گھر والوں کو، قرآن کی قرآت چلتے رہنے دینا چاہیے، اسپیکر میں لگا دینا چاہیے۔ اگر ایئر فون نکال دیا پیشنٹ تو اسپیکر میں جب چلا رہے ہیں، پیشنٹ کو ایک جگہ بٹھا دیا پکڑ کے اور قرآن سنا رہے ہیں۔ اب جن شیطان چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، تو
تو اس سے بات نہیں کرنا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں تیرا نام کیا, تو کہاں سے آیا اور کیا مقصد ہے, بات چیت میں لگ جاتے ہیں. تو بات جتنی دیر کریں گے قرآن کی طرف سے دماغ ڈائیورٹ ہو رہا ہے اور بات چیت میں لگ رہے ہیں, تو پھر وہ بھی جو ہے اچھے طریقے سے جھوٹی کہانی جو ہے بولتے رہے گا اور پھر بات چیت میں وقت گزرتا رہے گا, وہ جو ہے آسانی سے سب کو اپنے جھوٹ میں جو ہے لے لے گا اور پھر اس گھر والوں پر بھی مسلط رہے گا وہ. تو بات نہیں کرنا ہے جن شیطان سے, جھوٹے ہوتے ہیں یہ لوگ, ان سے بات نہیں کرنا ہے. ظاہر ہوا, اے اللہ کے غلام جنوں میں سے تو آیا ہے, تجھے داخل نہیں ہونا چاہیے کسی انسانی جسم پر, تو داخل ہو گیا, نکل کے چلے جا, اللہ سے ڈر, اللہ کی جہنم سے ڈر. ہم انسانوں کے لیے جو شریعت اسلام ہے وہی تم جنات کے لیے بھی شریعت اسلام ہے. اگر تم کفر کرو گے, شرک کرو گے, تو اللہ کے پاس جہنم میں جاؤ گے, اور یہ ظلم ہے کسی انسانی جسم پر داخل ہونا کوئی جن کا. اللہ سے ڈرو, نکل کے چلے جاؤ, اسلام پر نہیں ہو کفر پر ہو, اسلام قبول کرو, نکل کے چلے جاؤ. اسلام پر ہو, نام کے مسلمان ہو, لیکن یہ ظلم اور شرک بدعات وغیرہ میں ہو, تو سچے پکے مسلمان بن جاؤ. صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی تعلیمات پر اپنا ایمان و عمل لاؤ, اور پھر اللہ سے ڈرتے ہوئے جناتوں کے ساتھ رہو, جناتوں کے ساتھ اپنی زندگی گزارو, اللہ کی عبادت میں انسانوں کے پاس نہ رہو, اور جنات میں بھی رہ کے کفر اور شرک میں نہ رہو, ظلم میں نہ رہو. یہ کہہ دینے کا ہے پیشنٹس کے گھر والوں کو بس. اب وہ جن شیطان سننے کے بعد, تم کچھ بھی پڑھ لو, تم کیا بھی کر لو, میں نہیں جاؤں گا, میں وہ ہوں, میں یہ ہوں, 17 قسم کے جھوٹی باتیں بولتا ہے. تو کچھ نہیں کرنا ہے, کرنا یہ ہے کہ تو اپنی ضد میں یہ بڑی باتیں کر رہا ہے. اللہ سے ڈر اے جن, قرآن طاقتور حق ہے, انشاءاللہ اتنا سنائیں گے قرآن اس پیشن کو اور اس پیشن کے جسم میں جو تو تکلیف دینے ہیں, انشاءاللہ تو جل جائے گا, اللہ کے قرآن سے تجھے تکلیف ہوگی, اور تو نکل کے نہیں بھاگنا چاہتا, ضد میں رہنا چاہتا, تو مر جائے گا اللہ کے قرآن سے. یہ کہنا چاہیے معالج کو بھی اور پیشن کے گھر والوں کو بھی. تو انشاءاللہ جن شیطان آپ پر حاوی نہیں ہوگا, آپ کا وہ عقیدہ مضبوط توحید والا, اتباع سنت والا عمل, اور آپ کا وہ تقوی, اور آپ کے وہ وزندار کلمات, جن پر جو ہے دباؤ ڈالنے کے لیے, رعب ڈالنے کے لیے جو کلمات آپ ادا کریں گے, تو انشاءاللہ وہ ڈرے گا, نکل کے بھاگے گا. جن شیطان سے بات نہیں کرنا ہے, وہ کچھ بھی بولے, بس اس کو اگر بولنا بھی ہے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی توحید سمجھانا ہے, اتباع سنت سمجھانا ہے. اور اگر کوئی عاشق جن داخل ہے اور بول رہا ہے کہ میں اس سے عاشقی کرتا ہوں, یہ میری ہے یا یہ میرا ہے, میں نہیں چھوڑ کے جاؤں گی یا میں نہیں چھوڑ کر جاؤں گا اور اس کو ساتھ لے جاؤں گا وغیرہ, ایسی باتیں بھی کرتے ہیں, تو اس جن شیطان کو پیشنٹ کے گھر والے اور معالج یہ بولیں کہ تو اس سے عاشقی کرتا ہے, محبت کرتا ہے, لیکن یہ پیشنٹ, یہ عورت یا یہ مرد جس پر تو مسلط ہے, یہ تجھ سے نفرت کرتا ہے, محبت نہیں, نکل کے چلے جا, تو اس کو تکلیف ہوگی. اللہ رب العالمین کی جہنم کا ذکر جن آیتوں میں ہے قرآن کی, وہ آیتیں پڑھنا, جیسا کہ ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق. یہ آیت جتنا زیادہ پڑھیں گے, ترجمہ بہت اچھا ہے, بے شک جو لوگ ایمان والے مردوں کو, ایمان والی عورتوں کو فتنے میں ڈالتے ہیں اور پھر توبہ نہیں کریں گے, تو اللہ رب العالمین کے پاس ایسوں کے لیے, ایسے فتنے بازوں کے لیے عذاب ہے جہنم کا, اور جلا دینے والا عذاب ہے, عذاب الحریق, جلا دینے والا عذاب ہے. یہ آیت کو جتنا ریپیٹ کریں گے پیشنٹ کے گھر والے, اور پیشنٹ بھی جب نارمل کنڈیشن میں ہو, یہ آیت کو جتنا زیادہ پڑھیں گے, تو اندر جو جن شیطان مسلط ہے اس کو تکلیف ہوگی. معالج کو بھی وہ آیتیں زیادہ پڑھنا چاہیے جن آیتوں میں جنات کا ذکر ہے, جنات کو وعید سنائی جا رہی ہے, اور جنات کو ڈرایا جا رہا ہے جہنم سے, اور جہنم کا ذکر والی آیتیں, عذاب کا ذکر والی آیتیں, وہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے. اور اگر عاشقی کے طور پر مسلط کوئی جن ہے تو اس کے سامنے جو ہے وہ آیتیں پڑھیں گے جس میں زنا کا ذکر ہے, جیسے سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 32, ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا. ریپیٹ کریں گے, اس کو تکلیف ہوگی جب اس زنا کا ورڈ سنے گا قرآن کی آیت سے, کہ اللہ نے فرمایا کہ زنا کے قریب تک نہ جاؤ, یہ بے حیائی کا راستہ, بہت برا راستہ ہے. اس کو بہت زیادہ ریپیٹ کریں گے اس آیت کو اس جن کے سامنے, تو تکلیف ہوگی. سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 74 سے 89 پڑھیں گے, جنات شیاطین جو مسلط ہے اور جو ظاہر ہو گئے رقیہ کرنے پر, اس وقت جادوئی طور پر ظاہر ہو یا عاشقی طور پر ہو یا انتقامی طور پر,
یہ آیت سورہ زخرف آیت نمبر 74 سے 89 زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے. ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون, یہ آیت 74 نمبر والی آیت ہے سورہ زخرف کی, آیت نمبر 89 تک. اور یہ 74 نمبر والی آیت زیادہ سے زیادہ ریپیٹ کرنا, ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون. ترجمہ, بے شک گنہگار لوگ, مجرم لوگ جہنم میں ہمیشہ کے لیے رہیں گے. جتنا زیادہ جو ہے یہ آیت کو ریپیٹ کریں گے, جن شیطان کو تکلیف ہوگی تو وہ نکل کے بھاگے گا انشاءاللہ. اور کچھ جنات ہوتے ہیں جو سرکش ہوتے ہیں, جو زیادہ ضدی ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ تو کچھ بھی پڑھ لے, تڑپتا ہے, چیختا ہے, چلاتا ہے, مت پر وغیرہ کہتا ہے. اس کے بعد جو ہے کہتا ہے کہ میں نہیں چھوڑ کر جاؤں گا. تو مایوس نہیں ہونا ہے, مایوسی میں نہیں جانا انسان. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ نے سورہ زمر میں کہا کہ تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو, اللہ کا قرآن پڑھتے رہو, انشاءاللہ اس کو بھی ہدایت مل سکتی ہے. وہ جن شیطان کو, اس کو ہم سمجھا رہے ہیں, نکل کے جا, اللہ کے قرآن کو ہم پڑھ رہے ہیں, تو سن رہا ہے, تو تکلیف میں ہے, ہم تجھے مار رہے نہیں, صرف اور صرف قرآن سنا رہے تو اتنی تکلیف میں. تو یاد کر اللہ رب العالمین کا یہ قرآن کیا بیان کرتا ہے کہ بشارت ہے ایمان والوں کے لیے, عمل کرنے والوں کے لیے. ایمان و عمل صحابہ کے مطابق کریں گے, جنت ملے گی. یاد کر, ڈرایا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. قرآن میں آیتیں ہیں ڈرانے کی, آیتیں جہنم سے ڈرانے کی, اللہ کے عذاب سے ڈرانے کی. اللہ کے غلام, یاد کر, توبہ کر, نکل کے جا, اللہ رب العالمین سے توبہ کر لے, ایسا کہنا چاہیے اس کے سامنے. جتنا زیادہ ہم جو ہے اللہ رب العالمین کی توحید بیان کریں گے, عذاب سے ڈرائیں گے, جہنم سے ڈرائیں گے, انشاءاللہ وہ جن نکل کے جائے گا. اسلام قبول کر کے بھی جاتے ہیں, اور کچھ ہوتے ہیں ضدی تو رہ جاتے ہیں. تو اس کو بتانا ہے کہ تو رہنا چاہتا رہ, اتنا قرآن سنیں گے, اتنا قرآن سنائیں گے تجھے کہ انشاءاللہ تو ویسے ہی مر جائے گا. اور مر جاتے ہیں, نہیں ٹھیک. کوئی قرآن کے سامنے طاقت ہے ہی نہیں. قرآن عظیم طاقت ہے اللہ کی, قرآن اللہ کی مخلوق نہیں ہے, قرآن اللہ کا کلام ہے, اللہ کی صفت ہے. تو ہم یہ مانتے ہیں کہ قرآن میں شفا ہے ایمان والوں کے لیے, اور اللہ چاہے تو کفار کو بھی شفا مل سکتی ہے. اور جو ظالم لوگ ہیں, جادو کے ذریعے سے, انتقامی ذریعے سے, عاشق کے ذریعے سے جنات مسلط ہیں, ان کو تکلیف ہوگی, نکل کے بھاگیں گے. تو پیشنٹ کو, معالج کو ٹائم نہیں خراب کرنا چاہیے بے فضول کی بکواس بکتے ہوئے. وہ جن جو ہے گھمانا چاہتا ہے, گمراہ کرنا چاہتا ہے ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے, نہیں. جنات یہ کرتے ہیں, تمہارے فلاں رشتے دار نے جادو کر دیا, فلاں جادوگر کے پاس جا کے جادو کر دیا, وہ رشتے میں درار ڈالنا چاہتا ہے, لڑانا چاہتا ہے, جھوٹ بولنا چاہتا ہے. کبھی بھی یہ اس کی بات کو تسلیم نہیں کرنا کہ تمہارے رشتہ داروں نے جا کر جو ہے جادو کرا دیا, تمہارے پڑوسی نے کرایا, تمہارے دوست نے کرا, کبھی نہیں ماننا. جھوٹے ہوتے ہیں یہ لوگ. بس اسے کہنا, وہ لوگ کرائے ہوں گے نا جو کرائے جادوگر کے پاس جا کر, اور وہ جادوگر نے تجھے بھیجا, وہ جادوگر بھی توبہ کرنے سے پہلے مر گیا تو جہنم میں, اور تو بھی توبہ کرنے سے پہلے مر گیا تو جہنم میں. اور جنہوں نے کرائے ہیں اللہ رب العالمین ان کو قیامت میں جو ان کو بدلہ دینا ہے وہ اللہ دیں گے. ہم کو کسی سے دشمنی نہیں کرنا اس دنیا میں. وہ جو کرے ہیں برا کام اللہ ان کو ہدایت دے, ہم یہی کہیں گے. بس تو نکل کے جا. جب اس کو یہ بات بولیں گے تو جن شیطان بولے گا کہ میں ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, یہ اور مجھے ہی سمجھا رہے ہیں. اس کو جتنا زیادہ سمجھائیں گے, جنات اسلام قبول کر کے بھی جاتے ہیں, اور کبھی ضدی ہوتے ہیں تو مر جاتے ہیں, نہ تو کفر کی حالت میں ہی بھاگ جاتے ہیں, تکلیف نہیں برداشت کر کے. قرآن سے جو تکلیف ان کو پہنچتی ہے نہیں برداشت کر سکتے. تو علاج کا جو سبجیکٹ ہے بہت اچھا ہے. لوگ سمجھتے نہیں ہیں جنات نہیں دکھنے والی مخلوق ہے, ڈرتے ہیں اس سے, نہیں ڈرنا چاہیے. اللہ کی قسم میں نہیں ڈرتا ہوں, اور لوگوں کو یہی سکھاتا ہوں کہ جنات سے نہیں ڈرنا, بلکہ جنات ہم سے ڈرنا. جو ایمان والے جنات ہیں, ایمان والے جنات, سورہ جن آیت نمبر 14 اور 15 میں جو ذکر چل رہا, 14ویں آیت میں جو ذکر ہے, ایمان والے جنات صراط مستقیم پر ہے, سیدھے راستے پر ہے. وہ کبھی انسانی زندگی میں تکلیف دینے جاتے نہیں, انسانی زندگی سے ان کا کوئی تعلق نہیں. جو ظلم کرنے والے جنات ہیں وہی تکلیف دینے جاتے. تو اب جنات جو ایمان والے ہیں وہ ہمارے مشائخ کے دروس میں آ کے بیٹھا کرتے ہیں, تجربے میں بہت ساری باتیں ہیں. اور اگر کوئی مسجدوں میں دروس سننے جا رہے جنات, تو دروس سنو, آؤ بیٹھو, دروس سنو, جا کے اپنے جناتوں میں تبلیغ کرو. لیکن ہم سے کوئی دوستی نہیں, نہ ہم تمہارے سے کوئی خدمت چاہتے ہیں نہ دوستی چاہتے ہیں. ہم ایمان والے جنات سے بھی دوستی نہیں چاہتے. ظالم جنات جو کافر جنات ہیں ان کے لیے بھی تبلیغ اسلام کی نہیں قبول کرتے, تو ان کا مقام ہمارے بیت الخلاء میں, گندگی, کچرا, کوڑا, کرکٹ کی جگہ پر, یہ جگہ ان کے ہے, سمندرات, ویران کھنڈرات, یہ جو ہے ان لوگ کی جگہ ہے. ہم ان سے کوئی دوستی نہیں کرتے اور ان سے ڈرتے بھی نہیں. وہ اگر کوئی شکل اختیار کر کے آ گئے تو فلیؤذن ثلاثاً, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انہوں خبردار کر دو انہیں 3 مرتبہ. صحیح مسلم حدیث نمبر 5839, 5841 صحیح مسلم.
تو لہٰذا ہم کوئی شکل میں بھی اگر کوئی آ گیا, سانپ وغیرہ جانور کتے کی چپکلی کی بھی شکل میں جنات جو ہے آتے ہیں, تو ان کو ڈرانا ہے, اور اللہ رب العالمین سے جب ڈرائیں گے تو انشاءاللہ بھاگیں گے. وہ نہیں بھاگے تو سمجھ لو کہ جو ہے وہ ایمان والے جن شکل اختیار نہیں کیے ہوئے, بلکہ وہ ظالم جن ہیں, کافر جن ہیں, اس کو مار دینا چاہیے نبی کے حدیث کے مطابق. تو ہمیں جو تعلیمات مل رہی ہے قرآن اور حدیث سے جن جادو اور نظر بد اور شیطان کے مس کے علاج کے لیے اور ان سے کیسا ہینڈل کرنے کے لیے, تو یہ تعلیمات پر لوگ غور کریں اور غور کرتے رہیں اور اللہ رب العالمین سے توفیق مانگتے رہیں, اللہ رب العالمین سے تقویٰ مانگتے رہیں, انشاءاللہ گمراہ نہیں ہوں گے. اور اگر کتاب و سنت کی تعلیمات پر نہیں غور کر کے لوگوں کی لکھی ہوئی قصے کہانیوں کی کتابیں کہ جن کے پیر الٹے ہوتے ہیں اور چڑیل ہوتی ہے اور وہ اس طریقے کی شکل ہوتی ہے کہ ڈراؤنی ہوتی ہے, یہ سب باتیں نہیں, چڑیل وغیرہ یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہیں. جن عورت ہے جن مرد ہے انسانی شکل اختیار کر سکتے ہیں, کتے سانپ بلی وغیرہ چپلک وغیرہ کی جو ہے شکل اختیار کر سکتے ہیں, یہ بات ایمان میں رکھنا ہے ہمیں, اور ان کے پیر الٹے نہیں ہوتے ہیں, ان کی اصلی شکل میں انسان نہیں دیکھ سکتے ہیں, شکل اختیار کرے تو دیکھتے ہیں, بس یہ بات ذہن میں رکھنا ہے. وہ ہم کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے اگر ہم نمازوں کی پابندی اذکار کی پابندی میں رہیں تو انشاءاللہ. کچھ لوگ ہیں قبرستان کے پاس سے جانے کو بھی ڈرتے ہیں, جنات وہاں پر رہتے ہیں, ڈریں گے تو حاوی ہو جائیں گے, ہاں یہ ہم سے ڈرتا ہے چلو اب اس کے اوپر مسلط ہو جاؤ اور اس کو ڈراؤ, ایسا ہوتا ہے. کچھ لوگ بند کمرے میں اندھیرا ہے جانے کو ڈرتے ہیں, بسم اللہ بول کر جائیے کچھ بھی نہیں ہوگا, کوئی جن شیطان تکلیف نہیں پہنچا سکے گا. اکیلے کہیں بھی جانا ہے بسم اللہ کہہ کر جائیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے ہیں, گھر سے باہر نکلو بسم اللہ ہی توکل تو علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو, چلے جاؤ اللہ کی حفاظت میں, یقین کے ساتھ پڑھنا ہے. صبح کے اذکار میں بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ, الذی لا یضر کوئی نہیں جو نقصان پہنچائے, مع اسمی اس کے نام کے ساتھ, شیء فی الارض ولا فی السماء چاہے وہ چیز زمین کی آسمان کی, وهو السمیع العلیم اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ علم رکھنے والا ہے. یہ دعا پڑھ لیا ترجمہ بھی سمجھ میں آ گیا الحمدللہ. ہوگا کیا ہوگا, یہ کہ بندہ یقین کے ساتھ پڑھ لیا کہ ہاں میں نے یہ دعا پڑھ لیا, اب شام تک کوئی مخلوق مجھے نقصان نہیں پہنچا سکتی, جاندار مخلوق تو دور کی بات ہے, راستے میں پتھر بھی ہو تو پتھر سے ٹھوکر بھی انشاءاللہ نہیں لگے گی, اللہ میری حفاظت کرے گا. اس یقین کے ساتھ بندہ پڑھ لے شام تک اللہ کی حفاظت, شام کے اذکار پڑھ لے جو حضر المسلم میں ہے, انشاءاللہ آنے والی صبح تک اللہ کی حفاظت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر جو بندہ عمل کرے گا وہ اللہ کی حفاظت میں رہے گا, کسی کا خوف نہیں ہوگا. اور سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 37 میں ایک سبق ملا ہے ایمان والوں کے لیے, واللہ احق ان تخشاہ, اور اللہ زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس سے ہم ڈریں, اس کی خشیت ہمارے اندر ہو, لہذا ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے, اللہ رب العالمین کا ہی حق ہے کہ ہمارے قلب میں اس کا خوف ہو. ٹھیک ہے فطری ڈر ہوتا ہے سانپ وغیرہ موزی جانور کو دیکھ کے, لیکن وہ فطری ڈر ہے, لیکن یہ جناتوں سے ڈرنا یہ چیز درست نہیں ہے, جو جنات سے ڈریں گے جنات ان پہ حاوی ہو جائیں گے. اللہ کے بندو جنات کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے, آپ اپنے آپ کو مضبوط کر لیجئے, آپ اپنے آپ کو مضبوط کر لیجئے, ایمان و عمل میرا نبی اور صحابہ کے مطابق بنانا ہے مجھے, اور انشاءاللہ پھر کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی, اپنا ایسا عقیدہ و عمل بنا لیں گے کائنات کے رب کی قسم ہے پھر کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گی, الا یہ کہ تقدیر میں آپ کا لکھا ہوا ہو کہ آپ کو فلاں جادو کرنے والا ہے اور آپ فلاں کہ اس جادو کے اثر میں آنے والے اللہ آزمانے والے ہیں, یہ ایمان ہونا, تقدیر سے ہٹ کے بھی بات نہیں ہونا. میں نے صبح کے اذکار پڑھ لیا, میں نے شام کے اذکار پڑھ لیا, میں نے سونے سے پہلے کے اذکار پڑھ لیا, اس کے باوجود بھی یہ تکلیف کیوں ہوئی, تو تکلیف اس لیے ہوئی سمجھ لینا کہ جی ہاں سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 2 اللہ نے فرمایا وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا, اللہ نے فرمایا اور ہر چیز کو ہم نے پیدا کیا اس کی تقدیر کا مقدر, تقدیر کا اندازہ ہم نے کھڑا دیا ہے, تو اللہ نے تقدیر جو لکھا ہے وہ تقدیر ہے, اس پر ایمان رکھنا ہے, اللہ رب العالمین سے تعلق اپنے دل کا مضبوط کرنا ہے, پھر انشاءاللہ کوئی گمراہ نہیں کر پائے گا, اور اللہ رب العالمین کی حفظ و امان میں رہیں گے دنیا میں اور آخرت میں انشاءاللہ جنت ملے گی. ناظرین یہ جو سبجیکٹ ہے جن جادو کا, کچھ لوگ بیان کرتے ہیں جن جادو کا سبجیکٹ جو بدعتی لوگ ہیں شرکی عقائد والے لوگ ہیں, تو بہت سارے قصے کہانیاں سناتے ہیں. آپ ہمارے ایپیسوڈز دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ, امید ہے مجھے,
تو اس میں کہیں بھی آپ کو ہم نے قصے کہانیاں نہیں سنائے ہیں. قرآن کی دلیل دیے ہیں, حدیث رسول کی دلیل دیے ہیں. تو انشاءاللہ آپ ایسے ایپیسوڈز زیادہ سے زیادہ سنتے رہیں, اور ہمارے اس آئی پلس ٹی وی کے ذریعے سے جو کچھ بھی عنوانات پر بیانات آتے ہیں یہ سب آپ لوگ سنتے رہیں وقت نکال کر, تاکہ آپ کے علم و عمل میں جو ہے اضافہ ہو اور آپ موت کے بعد جنتی بن سکیں. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کو توفیق دے, تقویٰ دے, کہ ہم اسلام کی تعلیمات کو سیکھے, سمجھے, اس پر عمل کرنے والے بنے ہماری موت تک. ناظرین, انشاءاللہ اس سبجیکٹ پر اور بہت ساری باتیں آئندہ بھی آئے گی. آج کی اس نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. آئندہ نشست میں انشاءاللہ اور زیادہ معلومات کے ساتھ ہم کتاب و سنت کی دلائل لے کر جن جادو کے سبجیکٹ پر پھر سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.